جشن 101 سالہ جماعت رضائے مصطفیٰ. وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے. ولی ابن ولی وہ ہے کہ جو ہے نازش اہل صفا, وہ متقی وہ ہے. مٹائی ہے کروڑوں دل کی جس نے بے کلی, وہ ہے کہ جس کے ذکر سے کھل جاتی ہے دل کی کلی, وہ ہے وہ صورت کے عیاں جس میں جمال اعلی حضرت ہے. وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہ جس نے علم کا ایک شہر مرکز میں بسایا ہے, وہ جس نے فتنے منہاج سے غم کو بچایا ہے, وہ جس نے علم اور عرفان کا دریا بہایا ہے, کروڑوں کو تیارے غوث کا شہدا بنایا ہے. وہی جو حجت الاسلام کی برہان حجت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی جس کے قلم میں خوب یہ شمشیر جرأت ہے. اثر انداز وہ دل پر وہ انداز خطابت ہے, وہی جو رہنمائی کاروان اہل سنت ہے, وہی دادی رہبر مفتیوں قاضی ملت ہے, وہی جو حضرت جیلانی کی تصویر طلعت ہے. وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, جنازے میں تھا جس کے معجزن ایک بحر خلقت کا, ادا جو کر گئے حق اعلی حضرت کی نیابت کا, لقب زیبا ہے جس کو حضرت تاج شریعت کا, شرف گل ریز کو حاصل ہوا ان سے ارادت کا. وہی جو حضرت نوری کا فیضان ولایت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے, وہی تاج شریعت ہے. اور ہر لوگوں میں تو عالموں پر بھروسہ کیا جاتا ہے جانشینیوں, لیکن ہمارا مرشید اسجد میاں کی شکل میں کوئی جاہل جانشین چھوڑ کر نہیں گیا. تاج شریعت کی موجودگی میں اسجد میاں نے درس دیا ہے, اور 11 مہینے میں, آج راز کی بات بتا دوں, اسجد میاں صاحب قبلہ ہوتے تو نہیں بتاتا, منہ پر تعریف کرنا اچھا نہیں ہوتا. حضور تاج شریعت 11 مہینے تک بیڈ ریسٹ پر رہے, مولانا عاشق صاحب سے کہو تو حلفیہ بیان دینے کو تیار. کہتے ہیں کہ ہم حضرت کے ڈرائنگ روم میں ہی سوتے تھے, حضرت کا آخر وقت ایسا تھا 25-25 بار استنجی کے لیے جانا پڑتا تھا رات بھر میں. حضور اسجد میاں صاحب قبلہ بچوں کے پاس نہیں سوتے تھے, وہیں حضرت کی بارگاہ میں سوتے تھے. مولانا عاشق کہتے ہیں میں نے 11 مہینے میں یہ دیکھا, جب بھی میری آنکھ کھلتی تھی اسجد میاں صاحب کے ہاتھ میں وظیفے کی کتاب ہوتی تھی, ابا کی موجودگی میں مجاہدہ کرتے نظر آتے تھے.
بات ہے بھائی سبحان سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا صدا جدین کا ذلی حمایت ان کے سر پر ہو صدا جدین کا ذلی حمایت ان کے سر پر ہو کہ دستے حامد و نوری کہ دستے حامد و نوری رہے غم خوار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا پلے فن میں جی لانے میاں کا عکس آ جائے جمال فن میں جی لانے میاں کا عکس آ جائے تو ہو اختر رضا سا تو ہو اختر رضا سا جلوائے افکار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا سرکار اسجد کا